गर्मा गर्म ब्रेकिंग न्यूज ये है कि 4 अगस्त को सिलेक्शन प्रमोशन बोर्ड ने जो फैसले किए थे उस फैसले में बहुत बड़ी तब्दीली की इत्तला मिली है, जिसकी वजह से 48 घंटे गुजरने के बावजूद इस डिवीजन की जानिब से कोई गजट नोटिफिकेशन जारी नहीं किया जा सका। इस तब्दीली के नतीजे में सिंध के एक ग्रेड 90 के अफसर को 20 में प्रमोट नहीं किया जा सका। इसी तरीके से खैबर पख्तूनख्वा के एक DIG को 20 से 21 में उनका गैर कानूनी प्रमोशन रोके जाने की इत्तला मिली है। इसकी वजह क्या है, इस पर आगे चलकर हम आज के प्रोग्राम में डिटेल से बात करेंगे। प्रोग्राम के अगले हिस्से में हम बात करेंगे बलूचिस्तान का वो खुशनसीब SSP कौन है जिन्हें जो है 1.5 माह पहले ही अपना ट्रांसफर जो है बलूचिस्तान से सिंध पुलिस में करवाने की जरूरत पेश आई। इसकी वजह क्या थी, इस पर भी आज के प्रोग्राम में हम बात करेंगे। प्रोग्राम के अगले हिस्से में कुछ और अहम तरीन खबरें भी शामिल हैं। हम बाज़ाब्ता अपने प्रोग्राम की शुरुआत अपने टॉप स्टोरी से करते हैं कि आखिर क्या वजह है कि 4 अगस्त को जो सिलेक्शन प्रमोशन बोर्ड का इजलास हुआ था, जिसमें जो फैसले किए गए थे 90 से 20 और 20 से 21 में प्रमोशन से मुतालिक, उसका गजट नोटिफिकेशन जो है 48 घंटे गुजरने के बावजूद ताहाल इस वक्त तक जो है वो जारी क्यों नहीं किया जा सका। आखिर क्या वजह है कि इस इजलास में किए जाने वाले फैसलों को जो है तब्दील करना पड़ा, इसकी वजह क्यों पेश आई। इस्लामाबाद से हमारे नुमाइंदा खसूसी क्यामत गुल ने जो एक क्यामत खेज रिपोर्ट भिजवाई है, उस रिपोर्ट के मुताबिक ये रिपोर्ट नहीं बल्कि तोप का एक गोला है जो कि सीधा सीधा जाकर जो है सिलेक्शन प्रमोशन बोर्ड के उस इजलास पर पड़ा, जिसको लीड जो है खुद चेयरमैन फेडरल पब्लिक सर्विस कमीशन जो है खुद शाहिद ताड़ड़ और खुद जो है सेक्रेटरी स्टेट जो है डॉक्टर इनामुल्लाह दारी जो कर रहे थे, उनके इस इजलास पर जो है इस बहुत बड़ी तब्दीली से जो है उसकी शफाफियत पर सवालिया निशान खड़े हो गए हैं। अब जो तब्दीली की गई है इसकी वजह क्या है। कहा यह जाता है कि खुद पंजाब के मुंह जोर SSP डॉक्टर हैदर अशरफ और एक दूसरे ग्रुप से ताल्लुक़ रखने वाले जो है हसन अस्करी ने जो है इस सिलेक्शन बोर्ड के फैसलों पर जो है बहुत फड्डा डाला था, बहुत वावेला मचाया था। एक तरीके से उन्होंने जो है वो सबको परेशान कर रखा था, प्राइम मिनिस्टर को भी, वहाँ की वज़ीर दाखिला को भी, खुद सेक्रेटरी स्टेटमेंट के अलावा जो है फेडरल पब्लिक सर्विस कमीशन के चेयरमैन शाहिद ताड़ड़ को भी, कि उनके होते हुए ये बहुत गलत फैसले हुए जहाँ इंसाफ का खून हुआ, यानी कि उनके साथ ज्यादती हुई। उनके छोटे छोटे मामूली जो है गलतियों को राई का पहाड़ बनाया गया और दूसरों के पहाड़ को जो है उससे नज़रअंदाज करके उन्हें प्रमोट किया गया। लिहाजा या तो उनके साथ भी इंसाफ किया जाए या दूसरों के साथ भी वही सलूक किया जाए जिस सलूक उनके साथ किया गया है। इस किस्म के जब उन्होंने दलाइल दिए तो उसके बाद प्राइम मिनिस्टर ने भी इस पर सख्त तरीन रद्द अमल का इज़हार करके समरी को तब्दील करने का कहा था, वरना पूरे बोर्ड के फैसले को ही ख़त्म करने का कह चुके थे। जिसके बाद जो है सेक्रेटरी स्टेट डॉक्टर इनामुल्लाह जो और ख़ुद चेयरमैन पब्लिक सर्विस कमीशन जो है शाहिद ताड़ड़ के माबेन जो है वो इजलास पर इजलास, और उसके बाद जो तय होने के नतीजे में जो है उस सिलेक्शन बोर्ड के फैसले के 2 जो थे, जो उनके सिफारिशात थे, उसको उन्हें वापस लेना पड़ा। यानी दूसरे मानों में वो अपना ही थूका हुआ जो है वो चाटने में कामयाब हो गए। इस वक्त नाज़रीन जो आप स्क्रीन पर तस्वीर जो ऑर्डर की समरी की कापी देख रहे हैं, मैं दोबारा इसको देख रहा हूँ कि इसमें कहीं कोई गलती ना होने पाए कि इसमें किसका नाम जो है उन्होंने ड्रॉप किया है, किसको पहले गलत इन्होंने प्रमोट किया था महज सफारिशात की बुनियाद पर। तो सबसे पहले जो है ये ग्रेड 90 से 20 के अफसरों पर हम बात करते हैं कि इसमें कौन किसका नाम जो है वो ड्रॉप हुआ है। नंबर 1 पर जो है इसरार अहमद खान है, नंबर 2 पर जो है अहमद नासिर अजीज वर्क है, तीसरे पर मंसूरुल हक राना है, चौथे पर जो है राना एजाज अहमद हैं, और 5वें पर जो है कराची के DIG जो ईस्ट है ऑलरेडी जो है वो है मुक़द्दस हैदर, करचे उन पर भी जो है इंतज़ार कत्ल की तलवार लटक रही है। इस तरीके से राना एजाज पर जो है खुद वो नैब ज़दा हैं, पकड़े जा चुके हैं।
اچھا، اس طریقے سے جو ہے چھٹے نمبر پر جو ہے محمد شعیب خرم ہیں، ساتویں پر سہیل ظفر چٹا ہے، یہ بھی جو ہے مفروض رہ چکے ہیں اور ان پہ بھی نیب زدہ ہیں یہ بھی۔ آٹھویں پر جو ہے فیض اللہ کورے جو ہیں، ان کا پروموشن بھی جو ہے خدا کی شان ہے، انہیں جو ہے وہ اچھا یہ خدا کی شان ہے کہ ان کا بھی پروموشن دیکھو ہو گیا ہے۔ اچھا اسی طریقے سے جو ہے اب آگے جو ہے ہم دیکھتے ہیں جناب لسٹ کے مطابق جو ہے پرویز خان عمرانی ہے بلوچستان کے، اس طریقے سے جو ہے وہ فرحان زاہد ہے، سید علی ناصر رضوی ہیں، کیپٹن غلام اصفر میسر ہیں، یہ کوئٹہ کے DIG ہیں، ان کا پروموشن ہونا بھی جو ہے خدا کی شان ہے۔ اس پر آگے چل کر میں نے کچھ اور ڈیٹیل سے بھی بات کرنی ہے۔ اچھا اس کے علاوہ جو ہے ناظرین آگے چلتے ہیں، اس میں محمد ایاز سلیم ہیں جو کہ خاص الخاص تھے، کس کے یہ وفاقی وزیر داخلہ کے کزن بتائے جاتے ہیں، ان کا پروموشن تو نہیں ہونا تھا۔ 14واں نمبر جو ہے وقاص حسن ہیں، 15واں جو ہے عرفان طارق ہے، 16واں سید اسد رضا ہیں، اور 17واں جو ہے محمد خرم راشد ہیں، 18واں جو ہے محمد سلیم ہے، اور 19واں جو ہے توصیف حیدر ہے، اور 20واں جو ہے سید حشمت کمال ہیں، اور 21واں جو ہے لیاقت علی ملک ہیں، اور 22واں جو ہے منتظر مہدی۔ اب پتہ چلا کہ اس میں سے جو نام ہیں وہ آزاد کشمیر کے جو چیف سیکرٹری ہیں عثمان کے جو بھائی ہیں، یعنی کہ میرا اشارہ جو ہے عثمان چاچڑ، ان کے بھائی جو ہیں SSP جو ہیں کیا نام ہے فیصل عبداللہ چاچڑ، جو کہ سب سے آخر میں تھے۔ میں پروگراموں میں چیختا رہا چلاتا رہا کہ یہ کھلم کھلا دانلی کی ہے، کھلم کھلا بےمانی کی ہے خود سیکرٹری اسٹیٹمنٹ جو ہے ڈاکٹر انعام اللہ داریجو نے۔ میں نے مخاطب بھی کہتا کہ یہ آپ زیادتی کریں، کسی کا حق آپ کھا رہے ہیں، یعنی چھٹے نمبر والے کو جو ہے وہ آپ اس کا رائی کا آپ نے پہاڑ بنا کر جو ہے، یعنی کہ کوئی انکوائری معمولی کچھ ہوگی یا ہے یا نہیں ہے، اس کو تو آپ نے ڈیفر کر دیا۔ صرف ان کے لیے آپ نے سیٹ نکالی تھی کہ ان کو آپ نے اوبلائج کرنا تھا، کیونکہ یہ آپ کے گاؤں والے ہیں، آپ کے گاونڈی، اور آپ ان کو یعنی اس بورڈ سے پہلے آپ زبان دے چکے تھے کہ اس کو چیف سیکرٹری آزاد کشمیر، کیونکہ میرے ہوتے ہوئے جب میرا بانجا ہو سکتا ہے تو آپ کا بھائی کیوں نہیں ہو سکتا؟ یہ اسی بورڈ میں ہوگا، ڈنکی کی چوٹ پہ آپ نے کہا تھا۔ کیا ہوا؟ ٹوکے ہوئے کو چاٹنا پڑا آپ کو سیکرٹری صاحب، آپ نے اپنے ہی ہاتھ سے ان کا نام ڈیفر کر دیا۔ اس کو کہتے ہیں اللہ کا انصاف، جیسا کرو گے ویسا بھرو گے۔ آپ اوبلائج نہیں کر سکے، آپ نے اپنا جو کیا جو کہا تھا آپ کی سامنے آ گیا، آخر اپنے ہاتھوں سے آپ کو انہیں ڈیفر کرنا پڑا، دوسرے کے ساتھ زیادتی کی، آپ کا بندہ بھی جو ہے وہ آگے پرموٹ نہیں ہو سکا۔ تو یہ ایک بہت بڑی تبدیلی تھی 90 سے 20 کے لیے۔ اب اسی طریقے سے اب یہ دوسری لسٹ آپ دیکھ سکتے ہیں، یہ 20 سے جو 21 میں جو پرموٹ ہوئے ہیں، اس میں کس کو کون جو ہے بد نصیب جو ہے یہ پرموشن سے رک گیا ہے۔ اب اس میں 10 تھے، اب 9 رہ گئے۔ اس میں جناب ایک تو مقصود الحسن کو پرموٹ کیا گیا ہے، اس طریقے سے علی احمد صابر کیانی پرموٹ ہوئے ہیں، ڈاکٹر عبدالکریم پرموٹ ہوئے ہیں، مرزا فرحان بیگ پرموٹ ہوئے ہیں، محمد عمران ارشد پرموٹ ہوئے ہیں، 20 سے 21 گئے، محمد ادریس احمد پرموٹ ہوئے ہیں، قاضی جلیل الرحمان پرموٹ ہوئے ہیں، ڈاکٹر محمد وقار عباسی پرموٹ ہوئے، اور محمد کامران خان جو ہے انہیں جو ہے سمری کے مطابق جو ہے 20 سے 21 میں ہو گیا۔ اب جو آخری نام تھا مظہر کاکا خیل، انہیں جو ہے وہ روک دیا گیا ہے، انہیں ڈیفر کر دیا گیا۔ پہلے والے اجلاس میں جو 4 اگست کو ہوا تھا اس میں ان کا نام آخر میں رکھا گیا تھا، اس پر بھی میں نے ہی اپنے پروگرام میں جو ہے واویلا مچایا تھا، شور مچایا تھا، اندھیر نگری چوپٹ راج بتایا تھا۔ میں نے کہا یہ ہر کینڈیڈیٹ کے لیے جو ہے یہ معزز جو ممبران ہیں ان کے جو ہے وہ الگ پیمانے ہیں، الگ ترازو ہیں، الگ معیار ہے، الگ کسوٹی ہے پرکھنے کا ان کے معاملات کو۔ یعنی میں نے بڑے زور دیکھ کر جو ہے بڑھا چڑھا کر یہ بات کی تھی کہ وہ جو سننے میں آیا تھا میڈیا رپورٹس کے مطابق، اور خود ذرائع کا یہ کہنا تھا کہ وہ جو ہے وہ پلی بارگیننگ کر چکے ہیں۔ اصلہ اسکینڈل بہت ہی خطرناک بدنام زمانہ اسکینڈل تھا، اس میں جو ہے وہ پلی بارگیننگ کر چکے ہیں، اور 65 لاکھ کی ریکوری تھی، اور سپریم کورٹ کا واضح حکم نامہ موجود ہے کہ جو پلی بارگیننگ کرے گا وہ سرکاری ملازمت کے لیے کسی بھی طریقے سے فٹ نہیں ہے، اہل نہیں ہے، اور نہیں کر سکتا۔ اب یہاں موصوف جو ہے نہ صرف سرکاری ملازمت
کر رہے ہیں بلکہ پروموشن بھی لے رہے ہیں اور ستارہ شجاعت بھی لے چکے ہیں، جو کہ خود ان کی رفقا نے جو ہے مجھے پچھلے پروگرام میں جو ہے میں نے کہا تھا نا کہ یہ کوئی فرمائشی پروگرام ویلاگ نہیں ہے اور نہ ہی جو ہے یہ کسی میری کمزوری کا نتیجہ ہے، بلکہ میں نے لفظ مجبوری استعمال کی تھی کہ اس وقت بڑا پریشر تھا میرے پہ کہ بھئی یہ آپ نے غلط پروگرام کیا، لیکن پروگرام ہمارا نمائندہ خصوصی قیامت گل اس پر بھی بضد تھا کہ یہ آپ اس کی وضاحت نہ کریں، یہ غلط آپ کو جو ہے مس گائڈ کیا جا رہا ہے، غلط آپ کو جو ہے یہ پیپر ڈاکومنٹس بھجوائے گئے۔ ایک کیبنٹ کا سیکرٹری اسٹیبلشمنٹ کی جانب سے جو ایک لیٹر تھا وہ اس وقت کا تھا، وہ بھی پریشر کے نتیجے میں جاری کیا گیا تھا۔ یعنی اگر آپ نے ماضی میں کوئی ایک غلطی کی ہے تو اس کو آپ کیا ریپیٹ کرو گے، کیا اس پر آپ کو اثر نو اس کی انکوائری کرنے کی ضرورت نہیں ہے، کرنی چاہیے۔ وہ بھی ایسی تھا، اس وقت بھی 90 سے 20 میں بھی جو ہے وہ ان کو پروموٹ جو ہے اس اسکینڈل کے ملوث ہونے کے باوجود، اور اس میں جو ہے کہتے ہیں کہ پلی بارگیننگ کے باوجود ان کا پروموشن اس وقت بھی نہیں بننا چاہیے تھا۔ یعنی 90 سے 20 میں بھی جو ان کا ہوا تھا وہ بھی غیر قانونی تھا، اس پر بھی یہ موجودہ فیصلہ جو ہے اثر انداز ہونے کی ضرورت ہے، بلکہ جو سپریم کورٹ کی رولنگ ہے وہ جو تلوار لٹک رہی ہے اس کے حساب سے تو یہ سروس کے ہی اہل نہیں ہے، لیکن کہتے ہیں کہ کچھ سیاسی جو بازیگر ہیں ان کی مکمل سرپرستی انہیں حاصل ہے، اور اس وقت جو ہے چونکہ آئی بی میں ہے تو آئی بی کا اپنا ایک خوف اور دبدبا تو ہے۔ میں انتہائی معذرت کے ساتھ جو ہے کاکا خیل صاحب سے یہ کہوں گا کہ یہ میں کوئی اپنی کوئی اس سے نہیں کروں پروگرام، نہ ہی میری کسی سے کوئی عداوت ہوتی ہے، نہ ہی میرا پروگرام کا مقصد خدا نخواستہ کسی کی دل آزاری کرنا ہوتا ہے۔ جو حقائق ہوتے ہیں، جو فیکٹس ہوتے ہیں وہ میں منظر عام پر لاتا ہوں۔ اب یہ جو فیکٹس مجھے دوبارہ بتائے گئے ہیں یہ خود اسٹیبلشمنٹ ڈویژن کی جانب سے بتایا گیا کہ بھئی یہ اس کو جو ہم نے ڈیفر کیا ہے، ڈیفر کرنے کی وجہ یہ ہے، یہ سمری ابھی میرے سامنے آئی ہے وہی اسٹیبلشمنٹ ڈویژن کی جانب سے، ابھی اس کا نوٹیفیکیشن جاری نہیں کیا گیا ہے، لیکن جب تک نوٹیفیکیشن جاری نہیں ہوگا بات حتمی نہیں ہوگی۔ لیکن چونکہ یہ وہیں سے جب پیپر آئے سمری ناظرین میں نے آپ لوگوں کے سامنے اسکرین پر دکھا دی، اس سمری کے مطابق جو ہے فیصل عبداللہ چاچڑ جو کہ لاڈلا تھا، جس کو غیر قانونی طریقے سے پروموٹ کر دیا گیا تھا، اس سمری کے مطابق 90 سے 20 میں کسی کا خون کر کے، کسی کو بلا وجہ ڈیفر کر کے، کسی کی لاش پر اپنے محل تعمیر کرتے ہوئے جو ہے اپنے لاڈلے کو جو ہے 90 سے 20 میں کر دیا، کیونکہ وہ ایک بیوروکریٹ کا بھائی ہے، چیف سیکرٹری آزاد کشمیر کا بھائی ہے، تو لہذا اس کا پروموٹ ہونا چاہیے۔ اور یہاں پر مظہر کاکا خیل جو ہے اب سیاسی اثر رسوخ ہے یا پھر یہ آئی بی کی پوسٹنگ کا نتیجہ ہے کہ ان پر تھوڑا سا نہیں بلکہ کچھ زیادہ ہی ہلکا ہاتھ رکھا گیا تھا، اسی لیے جو ہے ان کے خاطر بھی جو ہے خیبر پختونخوا کی جو 3 اچھے افسران، بہت ہی اچھے افسران ہیں، فیروز شاہ جو کہ سب سے سینئر ہیں، انہوں نے تو کوئی پلی بارگیننگ نہیں کی، کرپشن کے چارجز ہوں گے وہ انکوائریوں میں ختم ہو چکے ہیں، انہیں جو ہے ڈیفر کیا گیا۔ اس طریقے سے دوسرے امتیاز ہیں اور ایک اور جو ہے وہ ان کو بھی نظر انداز کیا گیا، کیونکہ وہاں بھی سیٹ نکالنی تھی، سیٹ کم تھی، لہذا ان میں سے کسی ایک کو قربانی دینی پڑی تاکہ کاکا خیل صاحب کے لیے جو ہے سٹیج سجایا جائے اور ان کو جو ہے پروموٹ کیا گیا۔ یہ کہنا ہے خود میڈیا رپورٹس کے مطابق، اور انتہائی باخبر ذرائع جو ہے وہ یہی سب کچھ بتاتے ہیں کہ یہ، لیکن یہ اب میں پھر کہہ رہا ہوں کہ یہ سمری پر جو ہے میں بات کر رہا ہوں، جو سمری مجھ تک پہنچائی گئی ہے، اس پر اب نوٹیفیکیشن جو ہے آپ یہ پروگرام دیکھ رہے ہیں، ہو سکتا ہے یہ صبح تک آپ کے ہاتھ میں نوٹیفیکیشن آ جائے، ہو سکتا ہے اس میں کوئی چمتکار ہو جائے، جو میں اس وقت انکشافات کر رہا ہوں ہو سکتا ہے کہ وہ غلط ثابت ہوں، اور جن کو میں اس سمری کو دیکھتے ہوئے کہہ رہا ہوں کہ فیصل عبداللہ چاچڑ کو ڈیفر کر دیا گیا ہے اور خود مظہر کاکا خیل کو بھی ڈیفر کر دیا گیا، تو ہو سکتا ہے کہ وہ دوبارہ اپنا سرکوز استعمال کر کے اس لسٹ میں دوبارہ آ جائے، وہ بھی پروموٹ نوٹیفیکیشن میں ان کا بھی پروموشن میں نام ان کا بھی مینشن ہو، یہ بھی ہو سکتا ہے۔ لیکن اب تک کی جو رپورٹ ہے اس کے مطابق ان دونوں کو ڈیفر کر دیا گیا ہے، اور ڈیفر کرنے کی وجہ سے اس رخنہ اندازی کی وجہ سے جو نا یہ جو گزٹ نوٹیفیکیشن 48 کے اب تو 72 گھنٹے ہو گئے، 72 گھنٹے گزرنے کے باوجود جو ہے وہ جاری نہیں کیا۔ یہ تھی آج کی سب سے بڑی بریکنگ نیوز، جس کی وجہ سے مجھے پروگرام کرنے میں جو ہے مجھے غیر معمولی تاخیر کا سامنا کرنا پڑا ہے، جس کے لیے میں معذرت خواہ ہوں۔ اب چلتے ہیں پروگرام کے اگلے حصے کی جانب۔ پروگرام کے اگلے حصے میں ہم خود بلوچستان کے ایک
SSP की चालाकी, उनकी दानिशमंदी और उनकी जो है वो दूर अंदेशी पर आज बात करेंगे। किस तरीके से अपनी एक सीट के हुसूल के लिए उन्होंने अपने ही कबील से ताल्लुक़ रखने वाले SSPs को कैसा हाथ दिखा दिया। ये SSP कौन है और इन्होंने क्या ऐसा कारनामा सर अंजाम दिया जिसकी वजह से है वो दूसरों पर सबकत ले जाने में कामयाब हो गए। इस पर भी आज के प्रोग्राम में हम तफसील से बात करेंगे। प्रोग्राम के अगले हिस्से में हम कुछ और छोटी मोटी बात करेंगे कि कराची में जो SHOs के ट्रांसफ़र पोस्टिंग हुए उसमें किसका कौन सा लाडला कहाँ जाने में कामयाब हो गया। और प्रोग्राम में आज हम बात करेंगे लैंड माफिया के जो बड़े बेताज बादशाह हैं, खुद अली हसन बुरोई और खुद तारिक डोमकी और उनके दूसरे साथी इस वक्त कहाँ हैं, किस हाल में हैं, इस पर भी आज के प्रोग्राम में हम बात करेंगे। और कुछ सवालात भी आज पूछने हैं बड़ी शख्सियतों से जो कि इस वक्त मुल्क पर जो है किसी न किसी शक्ल में हुक्मरानी कर रहे हैं। उनसे सवालात पूछे जाएंगे और उसके बाद आखिर में योम आज़ादी के हवाले से भी कुछ बात की जाएगी। हम बाज़ाब्ता अपने प्रोग्राम की शुरुआत जो है वो अपने टॉप स्टोरी से करते हैं। इत्तला ये मिली है इस्लामाबाद से हमारे नुमाइंदा खसूसी क़यामत गुल की रिपोर्ट के मुताबिक कि बिल आखिर सेक्रेटरी एस्टेब्लिशमेंट की जानिब से जो है वो नोटिफिकेशन जारी कर ही दिया गया जो पिछले 48 घंटों से जो है वो इल्तिवा का शिकार था, जिसमें जो है ख़ुद इसी स्पेशल सिलेक्शन बोर्ड के फैसले के नतीजे में पंजाब के जिस SSP डॉक्टर हैदर अशरफ को और एक कस्टम के अफसर को जो है ग्रेड 18 से 19 से 20 में प्रमोशन के लिए गैर मौजू करार दिया था, उन्हीं मुज़ोर और बाअसर तरीन अफसरों की बेजा मुदाखलत के नतीजे में जो है ये नोटिफिकेशन के इजरा में पूरे के पूरे 48 घंटे लगे। उसके बाद जो है ये नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया है, जिसमें जो है ख़ुद सिंध पुलिस के भी अफसरान शामिल हैं और पंजाब पुलिस के भी अफसरान शामिल हैं, जिसमें ख़ुद सिंध से ताल्लुक़ रखने वाले जो हैं वो SSP साहिबान जो कि DIG बनने में कामयाब हो गए, जिसमें फैसल अब्दुल्ला चाचड़ जो कि सबसे आखिर में थे उन्हें नवाजते हुए जो है प्रमोट किया गया। यानी प्रमोशन एक तरीके से उनकी जोली में डाली गई उनकी प्रमोशन। यही हाल जो है फैजुल्लाह कुरेजो का था और यही हाल दूसरे जो प्रमोट इसमें किए जा चुके हैं उन सब के साथ ये था। यही हाल जो है पंजाब के अफसरों का भी है। एतजाज़ गवारिया जो कि बहुत ही सीनियर थे लेकिन उन्हें नामालूम वजूहात की बिना पर ख़ुद डॉक्टर हैदर अशरफ के साथ जो है नज़रअंदाज करके उनकी जगह जो है ख़ुद जो है वो सुहेल ज़फ़र चिट्टा को और ख़ुद वज़ीर दाखिला जो है राना सनाउल्लाह के जो कज़न है राना अयास को जो है उन्हें 90 से 20 में प्रमोट कर दिया गया इस तरीके से। और चहीते जो है ख़ुद राना राय एजाज जिसके बारे में कहा जाता है कि वो गिरफ्तार किए जा चुके थे ख़ुद नेब के केस में, उन्हें भी जो है 90 से 20 में प्रमोट कर दिया गया। तो ये नोटिफिकेशन था जिसमें और भी कुछ 20 से 21 में जिन DIGs को प्रमोट किया गया जो कि बहुत ही मुतनाज़ा हैं, जो कि उसमें कुछ ऐसे भी हैं कि जो प्ली बारगेनिंग कर चुके हैं लेकिन उसके बावजूद एक नोटिफिकेशन का सहारा लेकर जो है वो क्या नाम है ये अब दावा करते हैं कि चूँकि वो 90 से 20 में भी प्रमोट हो चुके थे लिहाजा उन्हें अब 20 से 21 में प्रमोट होने से उस प्ली बारगेनिंग के मामले को जवाज़ बनाकर जो है वो रिफ्यूज़ नहीं किया जा सकता है, उन्हें जो है उस जायज़ तरक्की से महरूम नहीं किया सके। यानी कि जो गलती पहले वाले बोर्ड के फैसले के नतीजे, हालांकि उस पहले वाले कहते हैं फैसले का जो बोर्ड का जो फैसला था उस पर बाद में बड़ा एतराज़ हुआ था और उनका ऑर्डर जो है वो नहीं जारी किया गया था, लेकिन वहाँ सियासी असर रसूख इस्तेमाल करके उन्हें जो है वो 90 से 20 में जो है प्रमोट किया गया था। वो गैर कानूनी काम था, अब उसको जवाज़ बनाकर जो है ये दूसरा गैर कानूनी काम जो है वो सेक्रेटरी एस्टेब्लिशमेंट डॉक्टर इनामुल्लाह दाराजो से करवाया गया। मैं नाम नहीं लूँगा क्योंकि अगर मैंने नाम लिया तो फिर ये ताबड़तोड़ हम लोग का सिलसिला शुरू हो जाएगा, दोबारा से फिर
کہا جائے گا کہ یہ آپ نے پروگرام کیوں کیا، لیکن یہ ایک حقیقت ہے جس کی میں نے اور میرے نمائندہ خصوصی قیامت گل نے جو ہے وہ اپنے طور پر انکوائری کروائی ہے۔ تو یہ نوٹیفیکیشن بالحال اطلاع یہ ملی ہے، میرے ابھی نظروں سے نہیں گزرا، لیکن کہا جاتا ہے کہ یہ نوٹیفیکیشن بالآخر جو ہے ڈاکٹر حیدر اشرف اور کسٹم کے ایک افسر کی بے جا مداخلت کے باوجود جو ہے جاری کر دیا گیا۔ 48 گھنٹے کی تاخیر تو ہوئی، لیکن اس میں کہتے ہیں کوئی رد بدل نہیں ہوا۔ جو فیصلے جو ہے وہ سلیکشن بورڈ نے کیے تھے اس کے من و عن جو ہے یہ نوٹیفیکیشن کے جاری کیے جانے کی اطلاع ملی ہے۔ میری جانب سے جو پولیس افسران جو ہے اس میں پرموٹ ہو چکے ہیں، چاہے 90 سے 20 میں یا 20 سے 21 میں، میری جانب سے اور میری ٹیم کی جانب سے ان تمام کو دل کی گہرائیوں سے یہ پرموشن مبارک ہو، اور میں اور میری ٹیم یہ ان سے امید رکھے گی کہ جو انہوں نے حلف لیا ہے اپنی اس پولیس فورس میں آتے ہوئے، یقیناً وہ اپنے حلف کی پاسداری کرتے ہوئے جو ہے قانون کا ہتھوڑا جو ہے قانون شکنوں کے خلاف استعمال کریں گے، اور اپنے اختیارات سے نہ اپنے ماتحتوں کو پریشان کریں گے، نہ ہی شریف شہریوں پر وہ جو ہے وہ جلاد بن کر جو ہے یا فرعون بن کر جو ہے نازل ہوں گے۔ وہ ان کے لیے جو ہے مسیحا کا کردار ادا کریں گے۔ یہ میں ان سے اس پروموشن پر جو ہے ان سے ان نیک خواہشات کا جو ہے یہ توقع ان سے رکھتا ہوں، اور امید ہے کہ وہ ان ہماری خواہشات پر پورے کے پورے اتریں گے۔ اب چلتے ہیں، ہمارا جو پروگرام کا اگلا حصہ تھا، میں نے ایک بلوچستان کے ایس ایس پی کے بارے میں یہ کہا تھا کہ وہ کتنا زیادہ ذہین، کتنا زیادہ چالاک، کتنا زیادہ دانشور، دانشمند یا پھر دور اندیش نکلا۔ یہ ایس ایس پی کون ہے؟ یہ ایس ایس پی کی تصویر اس وقت آپ اسکرین پر دیکھ رہے ہیں، یہ ہیں ڈی آئی جی کوئٹہ غلام اصفر میسر، جو کہ سندھ بدر کیے گئے تھے سندھ کے وزیر اعلیٰ مراد علی شاہ کے غیظ و غضب کی وجہ سے، اور نہ صرف سندھ بدر کیے گئے تھے بلکہ سندھ ان کے لیے ڈاکٹر رضوان کی طرح سے نو گو ایریا بنا دیا گیا تھا۔ کیا وجہ تھی نو گو ایریا؟ ایک ان کا کوئی قصور نہیں ہے، ہماری انکوائری کے مطابق قصور تھا ان کے گجر نامی ایک فرینڈ مین کا، جو پولیس افسر تھے، جو کہ اب ڈسمس فرام سروس کہتے ہیں کہ کر دیے گئے تھے۔ انہوں نے مس گائیڈ کیا تھا اس اچھے پولیس افسر کو، اور یہ کہہ دیا، ایک ویڈیو ریکارڈ کروا دیا ایک ٹھیلے، یوسف ٹھیلے والا، جو کہ 101 قتل کی وارداتوں کا اور لاشوں کو ڈسپوزل کرنے کا اعتراف کر چکا تھا، اور انہوں نے اپنی ان وارداتوں میں بالواسطہ یا براہ راست ملوث ہونے کا شبہ یا الزام جو ہے سندھ کے وزیر اعلیٰ پر لگا دیا۔ بہت بڑا الزام تھا یہ، جس کا نہ سر تھا نہ پیر تھا، ایک بے بنیاد قسم کا ان کا ویڈیو بیان پر جو ہے سندھ کے وزیر اعلیٰ کو اس وقت جو ہے بدنام کر دیا، جس پر پھر ان کا جلال میں آنا ایک فطری امر تھا، اور اسی کے نتیجے میں جو ہے غصہ سارا جو ہے وہ پھر غلام اصفر میسر پر اترا، انہیں سندھ بدر کر دیا گیا۔ اس کے بعد سے وہ سیاسی پناہ لیتے ہوئے بلوچستان میں تھے، اور پچھلے کچھ 6-8 مہینے سے جب سے خالق شیخ آئی جی بلوچستان بنے تو انہوں نے جو ہے انہیں ایک موقع دیا، چانس دیا، اور انہیں کوئٹہ کا ڈی آئی جی بنا دیا۔ اب اسکرین پر جو یہ آپ آرڈر کی ایک کاپی دیکھ رہے ہیں ناظرین، یہ آرڈر کی کاپی جو ہے یہ ہے ان کے غلام اصفر میسر کی ہے، اور یہ آپ دیکھیں 16 جون 2023 کا ان کا ٹرانسفر آرڈر ہے بلوچستان پولیس سے سندھ میں ایز اے گریڈ 19 کے افسر کی حیثیت سے اس وقت آرڈر کر دیا تھا۔ اور یہ آرڈر کروانے میں جو ہے ہماری معلومات کے مطابق یہ خود اتنی ذہانت میرا خیال ہے کہ اس میں ایس ایس پی میں نہیں ہوگی، یہ سارا ماسٹر مائنڈ کہنے والے یہ کہتے ہیں خود عبد الخالق شیخ ہے۔ وہ بہت ذہین ہیں، بہت تیز ہیں، بہت دور اندیش ہیں، اور کرمنالوجی میں جو ہے وہ انہوں نے ڈاکٹریٹ کی ہوئی، کہنے والے کہتے ہیں کہ پی ایچ ڈی ہے اس کے۔ انہوں نے جو ہے یہ ان کا آرڈر جو ہے یہ 23 جون کو کروایا تھا، لیکن ابھی انہوں نے روانگی نہیں کی تھی یا ریلیف نہیں ہوئے تھے، وہ بدستور ڈی آئی جی کوئٹہ کی حیثیت سے کام کر رہے تھے۔ 1 مہینے بعد کہیں یہ ڈسکلوز ہوا کہ بھئی ان کا ٹرانسفر ہو گیا، لیکن ٹرانسفر 23 جون کو ہوا تھا۔ اب ٹرانسفر سے پہلے جو ہے وہ سلیکشن بورڈ کا اناؤنسمنٹ ہو گیا تھا۔ سلیکشن بورڈ میں ان کا جو ہے وہ پھر کیس پٹ اپ ہوا، دوسرے سینئر تھے، تو اس میں جو ہے وہ
DIG 90 से 20 में प्रमोट होने में कामयाब हो गए। ये प्रमोशन दिलवाने में भी अब्दुल खालिक शेख का ही हाथ है, कहने वाले ये कहते हैं। अब सवाल ये पैदा होता है कि 23 जून को ऑर्डर करवाने की ज़रूरत क्या थी, जब फिजिकली जो है आपने आना ही जो है 90 से 20 में प्रमोट होने के बाद, तो पहले आपने ये ऑर्डर एज अ 19 ग्रेड के ऑफिसर के से क्यों करवाया? एडवांस में ऑर्डर करवाने की ज़रूरत या नौबत क्यों पेश आई? अब ये बात सामने आई है कि उन्होंने अपनी एक तरीके से DIG की पोस्ट वहां पर रिजर्व कर दी, एक सीट उन्होंने रिजर्व कर दी। आप सिनेमा में बुकिंग चल रही है कि भाई ये 1 महीने बाद जो है ये फिल्म आ रही है, तो जिन लोगों ने रश से बचने के लिए पहले से अपनी नशिश बुक करवा लें, लोग पहले से टिकट बुक करवा लेते हैं। तो अब चूंकि वहाँ DIGs का एक यलगार होने जा रही थी, हर बंदा शेर पे सवा शेर आने वाला था, लिहाजा सीटें वहाँ पर बड़ी महदूद थी। 3 सीटें ऑलरेडी एक्स्ट्रा हो चुकी हैं इस मौजूदा प्रमोशन के नतीजे में। तो उन्होंने जो है दानिशमंदी का मुजाहरा किया कि 23 जून को जो है वो उन्होंने अपना ऑर्डर करवा दिया, जबकि वो DIG नहीं बने हैं। यानी कि अब ऑन द रिकॉर्ड जो है वो इस वक्त सिंध पुलिस से बिलोंग करते हैं, उनका ताल्लुक सिंध पुलिस से है। यानी ग्राउंड रियलिटी तो यह है कि वो बलूचिस्तान में एज ए DIG काम करे, लेकिन अब इस नोटिफिकेशन से 1 दिन पहले जो है या 2 दिन पहले जो है वो इन्होंने यहाँ पर आके अपनी जो है वो ज्वाइनिंग दे दी है सिंध पुलिस में। ये होती है दानिशमंदी, ये होती है अक्लमंदी के समंदर के किनारे बैठकर लहरें गिनने वाले, इनको कहते हैं कि लहरें कैसे गिनते हैं। तो ये इतने ज़हीन लोग हैं, तो इन्होंने जो है वो अपनी सीट रिजर्व कर दी थी। अब वहां से जो लोग प्रमोट हुए हैं, असद रजा बना है DIG, इसी तरीके से जो है ये फैसल अब्दुल्ला चाचड़ बने हैं DIG, इसी तरीके से जो है ये बने हैं आपके कोरेजो DIG बने हैं, फैजुल्ला कोरेजो, ये भी इनकी भी ये भी DIG बनना जो है ये भी अब्दुल खालिक शेख को 3-4 दफ़ा जो है वो सलूट भी करें, सलाम भी करें कि उनकी मेहरबानी से जो है इन्हें भी जो है ये भी DIG बनने में कामयाब हो गए। लेकिन सवाल अब ये पैदा होता है कि वो किस किस पर कितनी मेहरबानी करेंगे। अब सीटें यहाँ पर बड़ी कम हैं, 3 एक्स्ट्रा हो गए, 3 DIGs को हर हाल में सिंध छोड़ना पड़ेगा, उसमें कौन 3 शामिल है? अब ये तो नहीं जा सकते, ये तो पहले ही आ चुके हैं यहाँ पर। अब इनका जो नोटिफिकेशन जारी होगा इस वक्त, नोटिफिकेशन पता नहीं इसमें क्या, लेकिन कहा जाता है कि डिस्पोजल सिंध, गवर्नमेंट ऑफ सिंध, ये इनका होगा क्योंकि ये यहाँ पर हैं। अब वो प्रमोट हो चुके हैं, फैजुल्ला कुरेजो ऑलरेडी सिंध में हैं। अब वो सेक्रेटरी सेनेट उनको कहाँ फेंकते हैं? पंजाब, बलूचिस्तान या फिर खैबर पख्तूनख्वा, आज़ाद कश्मीर या फिर इंटीरियर, कहीं ना कहीं फेंकते हैं। ये उनके लिए जो है सोचने वाली बात है कि उनके साथ क्या हो। लेकिन कहने का मकसद ये कि ये जो कोयटा के DIG हैं, जो कि DIG बन चुके हैं, गुलाम असफर मैसर, तो ये जो है इन्होंने नहीं बल्कि इनके बॉस ने इन पर बड़ा नज़र करम की, अक्लमंदी की, दानिशमंदी से काम लिया, इनके लिए नशिस्त जो है पहले से रिजर्व कर दी। अब ये यहीं पर DIG बनने में कामयाब, जिस तरह के प्लान है, जो इनका शेड्यूल है, उस शेड्यूल के मुताबिक जो है ये DIG हैदराबाद यकीनन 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 बन जाएंगे, अगर जो लिस्ट है और शेड्यूल के मुताबिक उसी लिस्ट पर अमल दरामद करना है। क्योंकि इन्हीं की पोस्टिंग की वजह से अब ये यकीनी हो गया है कि अब्दुल खालिक शेख IG सिंध बनने जा रहे हैं। आग और पानी का मिलाप होने जा रहा है, गैर फितरी मिलाप है, लेकिन जिस तरह PDM बन गई, अब देखना यह कि ये मिलाप कैसे होगा। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी किस तरीके से जो है ये कड़वा घूंट पी चुकी है, और कहने वाले कहते हैं कि ये जो बन जाते हैं IG, तो एक तरीके से जो है आसिफ अली जरदारी ने अपनी कब्र खुद अपने हाथों खुदवा दी। जो अपने हाथों अपनी कब्र खुदवाते हैं, फिर उस कब्र में उन्हें गिरने से, डालने से, लिटाने से कोई नहीं बचा सकता। ये बड़े सियाणे तो यही कहते हैं। हो सकता है कि आसिफ अली जरदारी उन सब से सियाणा हो, कुछ और सोचकर उन्होंने ये फैसला किया हो सकता है कि इसके कुछ और जो है वो नताइज सामने आए। ये कहना है खुद पुलिस ही के इंतहाई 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 काबिल एतमाद जराए का। अब
कहते हैं ना कि जिसका बाप जिंदा हो उसको है कौन कहे, या फिर बहरहाल ये 2-3 पोस्टिंग हुई। एक तो इसमें कहते हैं कि राय ताहिर जो साबिका आईजी बलूचिस्तान थे, एफआई के डीजी थे, कराची में भी रहे हैं, और ख़ुद गुलाम मुर्तज़ा भुट्टो के उस मुकाबले में जो है ये भी मरहूम शाहिद हयात के साथ जो है वो केत काट चुके हैं, और इनके साथ जो हेड मोरर था, पता नहीं ये वही है, लेकिन कहा जाता है कि वही हेड मोरर जो कि इन्हें अभी गुलाम यासीन को एसएचओ चाकीवाड़ा जो है वो लगा दिया गया है। गुलाम यासीन एसएचओ बगदादी लगा दिया है, और चाकीवाड़ा का जो एसएचओ था साजिद धारेजो, कल के प्रोग्राम में मैंने कहा था कि ये तो कल या परसों के प्रोग्राम में कहा था, ये तो खुद सेक्रेटरी इस्टेब्लिशमेंट डॉक्टर इनामुल्लाह दारेजो के भांजे हैं, भतीजे हैं, क्या है, लेकिन वो खुद को जो है उनके भाई कहते हैं, कहलवाते हैं। यकीनन करीबी रिश्ता है, जिसका जिंदा सबूत यह है कि उनके थाने के पूरी पुलिस पार्टी के खिलाफ एक खातून पर बहमाना तशद्दुद करने के जुर्म में मुकदमा दर्ज कर दिया। कहने वाले कहते हैं पुलिस पार्टी जो कि इस वक्त जेर हिरासत में, कहना है कि ये सब कुछ जो है हमने एसएचओ साजिद दारेजो के कहने पर किया था। उनका क्या हुआ? सस्पेंड होना चाहिए था, मुकदमा होना चाहिए था, उन्हें इसी हवालात के अंदर बंद होना चाहिए था, लेकिन क्या हुआ? इनाम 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 इनाम, उससे भी अच्छे थाने का उन्हें एसएचओ लगा दिया गया, यानी वहां से उन्हें चाकीवाड़ा से गार्डन ट्रांसफर कर दिया गया। जुबैर नवाज को चाकीवाड़ा भेज दिया और राशिद खान को जो है बगदादी से नबी बख्श थाने का एसएचओ बना दिया गया। अब क्या कहा जाए, जिसका बाप जिंदा हो तो उसको फिर हे चे कौन कह सकता। चलते हैं प्रोग्राम का जो हमारा अगला हिस्सा है। अब कुछ मैंने कहा ना सवालात में पूछूंगा अपनी जो मुल्क की सबसे बड़ी अदालत इज्जत माआब चीफ जस्टिस सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान। आप ठंडे दिल से जो है वो आईने के सामने खड़े होकर और से देखें और अपने उस फैसले पर गौर भी करें। एक बार नहीं, दो बार नहीं, 3 बार उन्हें पढ़ें और उसके बाद जो है अपने से कहीं दर्जा जूनियर तरीन एक सेशन जज के उस फैसले पर भी गौर करें और उन्हें एक बार नहीं, 2 बार नहीं, 3 बार नहीं, कम से कम 5 बार पढ़ें। हमायूं दिलावर के उस फैसले पर जो उन्होंने इंतहाई उजलत में साबिक वजीर आजम इमरान खान से मुतालिक सुनाया और उन फैसले के नतीजे में ही, यानी कि फैसला नहीं था बल्कि तोप का गोला था या 440 वाट का ये बिजली का झटका था कि फैसला अभी हुआ नहीं है, अभी डिस्पैच नहीं हुआ, पुलिस पार्टी पहले पहुंच चुकी है उस फैसले पर अमल दरामद करवाने के लिए। चीफ जस्टिस साहब, आपके फैसले में क्या ऐसी तशनगी थी, उसके अल्फाज में आपने क्या कमी छोड़ी थी और खुद इस आपसे इंतहाई जूनियर जज के फैसले में अल्फाज की कौन सी भरमार है? अल्फाज है या तोप के गोले हैं कि जिसको रोकना किसी के बस की बात नहीं थी। यही वजह है कि उनके उस फैसले पर तो यानी कि बर्क रफ्तारी से अमल हुआ और वो फौरी तौर पर जो है वो उन्हें पाबंद सलासल करके जेल भिजवा दिया गया। और आपका फैसला मुल्क की सबसे बड़ी अदालत का फैसला जो इस इलेक्शन करवाने से मुतालिक था, आपके फैसले पर आखिर अमल दरामद क्यों नहीं हुआ? कभी आप गौर करें कि क्या आप की हैसियत जो है इंतहाई माजरत के साथ, अदब के साथ, मैं कोई खुदा न खास्ता गुस्ताखी नहीं करना चाह रहा, क्या आपका जो फैसला है या आपकी हैसियत आपसे इंतहाई जूनियर तरीन जज से भी कम है कि आपके फैसले को उठा के हवा में फेंक दिया गया? कहाँ गया फैसला आपका? धुआं बनकर जो है वो हवा में तहलील कर दिया गया या कि राग बनकर जमीन पर उसे बिखेर दिया गया? आपको जरा भी इस पर एहसास नहीं हुआ कि ये आप यानी मुल्क के सबसे बड़ी अदालत के चीफ जस्टिस हैं, आपके फैसले पर अमल दरामद क्यों नहीं हुआ? पाकिस्तान की तारीख में आज तक ऐसा नहीं हुआ। ये पहला फैसला है सुप्रीम कोर्ट और पाकिस्तान का जिस पर अमल दरामद नहीं किया गया। बड़े बड़े लोग जो है वो तौहीन अदालत के मुर्तकिब हो गए, लेकिन उसके बावजूद न उस फैसले पर अमल करवाया गया और नहीं तौहीन अदालत के मुर्तकिब उन वज़राए आला के खिलाफ, गवर्नर्स के खिलाफ और ख़ुद वज़ीर आज़म उनकी पूरी काबीना के खिलाफ बशमूल जो है चीफ इलेक्शन कमिश्नर के खिलाफ
کوئی کارروائی نہیں کی گئی. لیکن ایک انتہائی جونیئر ترین جج کے فیصلے پر جو ہے، حالانکہ فیصلہ بھی سب کو پتا ہے کہ اس فیصلے کی کتنی حقیقت ہے، اس میں کتنی سچائی ہے، لیکن اس کے باوجود اس فیصلے پر آنن فانن عمل کر دیا گیا. کیا وجہ ہے اس کی؟ میں پھر کہہ رہا ہوں، قابل احترام سپریم کورٹ آف پاکستان کے چیف جسٹس صاحب، آپ ٹھنڈے دل سے سوچیں کہ آخر ایسا کیا ہوا کہ آپ کے فیصلے پر عمل درآمد نہیں ہوا، اور ایسا کیا ہوا کہ آپ سے انتہائی جونیئر سیشن جج کے فیصلے پر برق رفتاری کے ساتھ عمل درآمد کر لیا گیا. یہی اس پاکستان کا المیہ ہے. اب اجازت چاہنے سے پہلے جو ہے وہ میں 14 اگست کے حوالے سے کچھ کہنا چاہتا ہوں. یہ مہینہ جو ہے یہ جشن آزادی کا مہینہ ہے. ہر سال جو ہے پچھلے 76 برسوں سے جو ہے ہم تمام پاکستانی جو ہے یہ 14 اگست کو جو ہے اپنے آزادی کے دن کے حوالے سے اس کو سیلیبریٹ کرتے ہیں اور کرتے چلے جائیں گے، اور کرنا بھی ہمیں چاہیے، کیونکہ 14 اگست 1947 کو جو ہے وہ ہم نے فزیکلی جو ہے دوسروں سے آزادی حاصل کی تھی، اور ایک جداگانہ حیثیت سے ہمارا ملک جو ہے دنیا کے نقشے پر نمودار ہوا تھا. اب 14 اگست تو میں بھی مناتا ہوں، آپ بھی مناتے ہیں، ہم سب مناتے ہیں، اور وہ لوگ بھی مناتے ہیں جو اس طریقے سے سلاخوں کے پیچھے ہوتے ہیں، جو اپنے کردہ ناکردہ گناہوں کے عوض جو ہے ان سلاخوں کے پیچھے دھکیل دیے جاتے ہیں، اور جو کہ جیلوں میں ہوتے ہیں، تھانوں کے حوالاتوں میں ہوتے ہیں، وہ بھی جشن آزادی اتنے ہی جوش و خروش کے ساتھ مناتے ہیں جتنے جوش و خروش کے ساتھ میں یا دوسرے ہم جو باہر لوگ جو ہیں آزاد فضا میں وہ بھی جشن آزادی مناتے ہیں. ذرا سوچئے ٹھنڈے دل سے کہ جس طریقے سے وہ قید میں جو لوگ جشن آزادی منا رہے ہیں اور ہم جو آزاد منا رہے ہیں، ہم آزاد لوگوں میں اور اس قید کے جیل میں جو موجود قیدی ہیں وہ جو جشن آزادی منا رہے ہیں، ہم میں اور ان میں کیا فرق ہے؟ اگر آپ لوگ اس فرق کو سمجھ گئے تو میں سمجھوں گا کہ جو میں میسیج دینا چاہ رہا تھا اپنے اس پروگرام کے ذریعے، وہ میسیج جو ہے وہ آپ لوگوں تک پہنچ گیا. ناظرین، ہم بات کرتے ہیں کراچی کے زمینوں کے بے تاج بادشاہوں سے متعلق، یعنی کہ علی حسن بروئی اور خود تیمور ڈومکی جو ہے وہ اس وقت کہاں ہیں. پولیس، حساس ادارے، سیکیورٹی فورسز انہیں اس وقت سرگرمی سے جو ہے وہ ڈھونڈ رہے ہیں. گرفتاری کے لیے چھاپوں کا سلسلہ جاری ہے. وہی پولیس افسران جو کبھی ان کے آگے پیچھے گھوما کرتے تھے اپنی چوائس کی پوسٹنگ حاصل کرنے کے لیے، اب وہی پولیس والے جو ہے ان کے پیچھے جو ہے انہیں سونگتے ہوئے تلاش کر رہے ہیں تاکہ وہ انہیں گرفتار کر کے اعلیٰ افسروں سے داد و تحسین حاصل کرنے میں کامیاب ہو جائے. یہ جو خود علی حسن بروئی کے بارے میں پچھلے کئی دفعہ دنوں پروگرام پہلے کر چکا تھا کہ یہ تو اس وقت جو ہے خود آصف علی زرداری کے آنکھ کا تارا اور ہاتھ کے چھالے بن چکے ہیں، اور کہا جاتا ہے کہ یہ متوقع جو الیکشن ہے اس میں جو ہے بلوچستان سے جو ہے انہیں ایم پی اے بنایا جا رہا ہے، اور آگے چل کر کہا جاتا ہے کہ انہیں بلوچستان کا وزیر داخلہ بھی بنایا جا سکتا ہے، کیونکہ یہ اس وقت جو ہے بہت ہی سیاسی توڑ پھوڑ جو ہے وہ آصف علی زرداری کے لیے کر رہے ہیں، اور بڑے بڑے جو ہے بت جو ہے وہ دوسری پارٹیوں سے لیڈروں کو گرا کر جو ہے یہ پاکستان پیپلز پارٹی میں شامل کروا رہے ہیں، جس کا گائے بگائے جو ہے وہ میڈیا پر خبریں بھی چل رہی ہیں. اور یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ انہوں نے قدوس بزنجو پر بھی ہاتھ ڈالا تھا کہ وہ کسی نہ کسی طریقے سے پاکستان پیپلز پارٹی کا حصہ بن جائے، کیونکہ مستقبل قریب میں جو ہے بلوچستان میں جو ہے وہ حکومت پیپلز پارٹی کی بننے جا رہی ہے. اس قسم کے شوشے جو ہے وہ خود علی حسن بروئی کی جانب سے چھوڑے گئے تھے. بعد ازاں جو ہے پھر قدوس بزنجو کی جانب سے جب ان کا اپنا پیغام آیا تھا، میسج چلا تھا کہ وہ پیپلز پارٹی میں شامل نہیں ہوں گے، تو اس کے بعد سے ہی ایک کایا پلٹ گئی تھی، اور اس کے بعد سے جو ہے کہتے ہیں کہ یہ روپوش ہو گئے تھے. اور خود ان کا اپنا بھانجا جو عامر ہے، عامر بروئی، جس کی تصویر اس وقت آپ اسکرین پر دیکھ رہے ہیں، یہ خود ہمدرد پولیس چوکی کے انچارج کی حیثیت سے کام کر رہے ہیں. کہا جاتا ہے کہ یہ تو ایڈیشنل آئی جی کراچی کے
جو ہے وہ اختیارات استعمال کریں اور خود یہ اپنے ڈی آئی جی ویس جو ہے فدا مستوی کو بھی خاطر میں نہیں لاتا، بلکہ ان کے تو ٹیلی فون بھی اٹینڈ نہیں کرتا. بار بار ڈی آئی جی ان کو فون کرتے ہیں لیکن وہ ان کا فون سننا اپنی توہین خیال کرتے ہیں. ایک کانسٹیبل، کیونکہ وہ علی حسن بروہی جو ہے وہ ان کے بھانجے. اب جب علی حسن بروہی خود ہی ادھر ادھر ہو گئے تو پتہ چلا ہے کہ عامر بروہی بھی جو ہے وہ ان سے پہلے 9/2/11 ہو چکے ہیں. یہ کہنا ہے خود کراچی سے ہمارے نمائندہ خصوصی ہمراز راہی کا. یہ بھی کہنا ہے کہ تیمور ڈومکی جو ہے وہ بھی جو ہے وہ ادھر ادھر ہو گئے. علی حسن زرداری جو ہے وہ بھی جو ہے وہ گرفتاری سے بچنے کے لیے جو ہے پہلے ہی کہیں کونے کانچے میں انہوں نے پناہ لی. کہتے ہیں کہ تیمور ڈومکی جو ہے وہ تو دبئی نکلنے میں کامیاب ہو گئے ہیں، جبکہ علی حسن بروئی کے بارے میں متضاد اطلاعات ہیں. کوئی کہتا ہے کہ وہ جرمنی جاتے ہوئے گرفتار کر لیے گئے ہیں، اس وقت حساس اداروں کے پاس ہے. کوئی کہتا ہے کہ وہ بھی جو ہے وہ دبئی نکلنے میں کامیاب ہو گئے. یہی اطلاع جو ہے خود علی حسن زرداری سے متعلق بھی ہے. اب یہ لوگ جو ہے یہ زمینوں کے معاملات کو دیکھتے ہیں اور اربوں روپوں کا گپلہ جو ہے یہ سندھ حکومت کے ایما پر جو ہے یہ کر رہے ہیں، لوگوں کو چونا لگا رہے ہیں. اسی وجہ سے جو ہے یہ نیب کے علاوہ دوسرے سیکورٹی فورسز کو جو ہے اپنے جرائم کی وجہ سے مطلوب تھے، لیکن چونکہ سیاسی چھتری تلے تھے تو لہٰذا ان کے خلاف اس وقت کارروائی ممکن نہیں تھی. لیکن اب جب گورنمنٹ ختم ہو رہی ہے پاکستان پیپلز پارٹی کی سندھ سے، تو یقیناً انہیں سب سے پہلے گرفتار کرنے کا منصوبہ بنایا گیا تھا. لیکن چونکہ ان کے اپنے مخبر جو ہے وہ ان تمام جگہوں پر ہیں، انہوں نے انہیں پہلے ہی مخبری کر دی کہ جان بچاؤ ورنہ مارے جاؤ گے. یہی وجہ ہے کہ وہ بھاگتے چور کی لنگوٹی ہاتھ آئے کے مزداق وہ پہلے ہی 9/2/11 ہو گئے. لیکن ان کی گرفتاری کے لیے کہتے ہیں چھاپوں کا سلسلہ جاری ہے. اسی کے ساتھ ناظرین اجازت ہوں. اللہ حافظ.